شجر حجر تمہیں جھک کر سلام کرتے ہیں، لگواں شجر حجر تمہیں جھک کر سلام کرتے ہیں، یہ بے زبان تمہیں سے کلام کرتے ہیں، اور زمین کا گنبد خضرا ہے، زمین کا عرش مولا ہے، تیرا گنبد سب تیری گلی میں فرشتے قیام کرتے ہیں۔ تو ملک ہندوستان کے افسر امروہی نے کہا تھا، گزر رہے ہیں ستاروں کے شہر سے سرکار، گزر رہے ہیں ستاروں کے شہر سے سرکار، قدم قدم سے فرشتے سلام کرتے ہیں، گزر رہے ہیں ستاروں کے شہر سے سرکار، قدم قدم سے فرشتے سلام کرتے ہیں۔ حضرات اب آئیے کہ ضلع کی تعمیر سے میں گزارش کروں گا انجمن اساتذہ جہانا گنج کے ممبران سے تشریف لائیں، اس کے بعد انجمن گلستان ادب محمد آباد کے لوگ تیار رہیں گے۔ بس اس چند مصروں کے ساتھ انجمن اساتذہ جہانا گنج کا استقبال کر لوں، وہ جن کے گھروں میں دیا تک نہیں جلانے کو، یہ چار صرف انہیں کے لیے نکلتا ہے، قبیلے والے بھی آئے ہیں دیکھنے کے لیے تمہارے سامنے کس کا چراغ جلتا ہے۔ ارے تو اسٹوڈیو پہ چلے جائے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناطق خان کا مسئلہ میں حاضر کرتا ہوں، آپ اللہ ملاحظہ فرمائیں۔ ہلو، ایک بار لکھ آئے قلم ادب سے بدل احترام لکھے، لکھ آئے قلم ادب سے بدل احترام لکھے، لکھ آئے قلم ادب سے بدل احترام لکھے، لکھ آئے لکھ آئے قلم
محمد کا نام لکھے
السلام علیکم.